हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे और बहुत ही ज्यादा खुश होंगे। तो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि औरतें अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए सिलाई करती हैं, तो क्या मैं भी अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए सिलाई करती हूँ? कुछ लोग मेरे बारे में ऐसा ही सोचते हैं और उन्होंने मुझसे मेरे मुंह पर ही बोला कि मैं अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए सिलाई के काम करती हूँ। तो देखिए कि जो औरत अपने घर पर रहकर मेहनत करती है, अपने घर परिवार का सहारा बनती है, तो क्या वो अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए ये काम करती है? तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और प्लीज मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा। मैं आज इसी टॉपिक पे आपसे बात करने वाली हूँ। कुछ लोग मेरे बारे में ऐसा ही सोचते हैं, उन्होंने अपने माइंड में ये वाली बातें बिठा रखी हैं मेरे लिए। देखिए, जैसे कि मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया था कि मेरे हस्बैंड की बहुत ज़्यादा तबीयत खराब हो गई थी, पर अब अल्लाह का शुक्र है वो पहले से बेहतर हैं। बिल्कुल तो ठीक नहीं हुए हैं, पर पहले से बेहतर हैं। अब उनकी तबीयत ठीक है। तो एक तो मैं इसी परेशानी में हूँ काफ़ी दिन से, और फिर इस तरह की कोई बात अगर हो जाती है तो माइंड बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। तो ये वाली बात कई दिन से मेरे माइंड में है और मुझे इतना बेचैन कर दिया था इस बात ने कि मेरे बारे में कुछ लोग ऐसी सोच रखते हैं। मेरी एक रिश्तेदार है, वो मेरे हस्बैंड को देखने आई थी हमारे घर पर अब तो मैं ये कहूंगी कि वो मेरे हस्बैंड को देखने नहीं आई थी, वो मुझे मेरे ही घर में मुझे बातें सुनाने के लिए आई थी। अगर वो मेरे हस्बैंड को देखने आती तो वो हमारी इस परेशानी को समझती और इस तरह की बात ना करती। तो उन्होंने मेरे मुंह पर ही बोला, मेरे हस्बैंड भी वहीं पर बैठे और मेरी सास भी वहीं पर थी। उन्होंने मतलब कुछ इस तरह की बात हो रही थी, तो उन्होंने मेरे मुंह पर ही एकदम से कह दिया कि ये जो तुम्हारी बहू है ये अपनी जिम्मेदारियों से बचने के लिए सिलाई के काम करती है। तो देखिए, मेरे हस्बैंड भी कुछ नहीं बोले और मेरी सास भी कुछ नहीं बोली, और मैं इस चीज में उनको गलत नहीं ठहरा सकती कि उनको कुछ कहना चाहिए था, क्योंकि घर आए मेहमान से बदतमीजी करना ये अच्छा नहीं होता है। और देखिए, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं, रिश्ता बनाए रखने के लिए बहुत सारी बातें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। डायरेक्ट तो मैं किसी का नाम नहीं लूंगी, पर मैं उम्मीद करती हूँ कि वो मेरी इस वीडियो को जरूर देखें। और मैं उन सभी से जो ऐसी सोच रखते हैं, मैं उनसे ये पूछना चाहती हूँ कि कोई भी औरत अगर अपने घर पर रहकर बाहर का काम करती है तो जरूर उसकी कोई परेशानी होगी। नहीं तो हर किसी का आराम करने का मन करता है, अब सिर्फ अपने घर के काम करने के बाद के हम लेट जाएं, हम आराम करें, कहीं घूमने जाए। और मेरा भी मन करता है, ऐसा नहीं है कि मैं थकती नहीं हूँ, मैं भी थक जाती हूँ, मुझे भी थकान होती है। मेरा भी मन करता है कि सिर्फ अपने घर के काम करूं और फिर मैं आराम करूं, पर मैं आराम नहीं करती हूँ। और एक बात मैं ये भी पूछना चाहूंगी उनसे जिन्होंने मुझे ये वाली बात कही है, सच में मैं दिल से चाहती हूँ कि आज की वो ये मेरी वीडियो जरूर देखें। मैं नाम तो किसी का लूंगी नहीं, पर जिसने मुझे कहा है कोशिश करूंगी कि वो अच्छे से समझ जाएंगे कि ये वीडियो मैंने उन्हीं के लिए बनाई है। पर खैर छोड़ो, जिसकी ऐसी सोच है उससे क्या ही पूछना, उससे क्या ही सवाल जवाब करना। जो अपने माइंड में इस तरह की बात किसी औरत के लिए, खुद औरत होने के बाद किसी औरत के बारे में ऐसी सोच रखे, उससे क्या ही पूछना। मैं आप सभी से पूछना चाहती हूँ कि जो मेरी बहनें शादीशुदा हैं, वो बहुत अच्छे से समझती होंगी कि ससुराल में किस तरीके से रहा जाता है। और मेरी भी सास है, मैं अपनी सास के साथ रहती हूँ। और चलो सास ही क्यों, मेरे अपने खुद के 4 बच्चे हैं, मैं खुद हूँ, मेरे हस्बैंड है। तो क्या मैं सबको भूखा रखती हूँ? मैं किसी के कपड़े नहीं धोती? या जो मेरी बहनें जिनके बच्चे हैं, उनके बच्चे स्कूल जाते हैं, तो क्या वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजती? क्या मैं अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजने की? अरे मैं क्यों अपनी जिम्मेदारियों से हटूंगी? मैं अपने बच्चों की जिम्मेदारी उठाने के लिए तो सिलाई के काम करती हूँ। और मैं ही क्यों, सभी हाउसवाइफ, सभी मेरी बहनें बहुत सारी जिम्मेदारी उठाती हैं। बस कोई बाहर का भी काम करती है, कोई सिर्फ घर के काम करती है, पर घर के काम करना भी एक जिम्मेदारी है। एक दिन अगर औरत घर की जिम्मेदारी ना उठाए ना, तो सब उलट पुलट हो जाता है। ये एक औरत ही हिम्मत रखती है इस चीज की कि वो अपने घर की सभी जिम्मेदारियां भी उठा लेती है, और उन्हीं सभी जिम्मेदारियों के साथ वो बाहर के भी काम करती है। हाँ, कुछ चीजें ऐसी हैं जो हाउसवाइफ घर पर रहकर बाहर के भी काम करती हैं, जो उन्हें कुछ चीजें ऐसी हैं जो छोड़नी पड़ती हैं। पर वो ऐसी कोई जिम्मेदारी का काम नहीं है कि अगर हमने उसको छोड़ दिया तो बहुत बड़ी बात हो गई। मैंने भी कुछ काम ऐसे हैं जो मैंने छोड़ रखे हैं। देखिए, जब मुझे, अब मेरे माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, मुझे नहीं रहता इतना टाइम कि मैं किसी के घर जाऊं और वहां जाकर फालतू की बातें करूं। फालतू बात करने के लिए तो टाइम होना चाहिए, सच में मेरे पास नहीं है टाइम। और जो ऐसी सोच रखते हैं उनके लिए तो बिल्कुल भी टाइम नहीं है, मुझे जाना ही नहीं है किसी ऐसे के घर। तो अगर वो मेरे बारे में इस तरह की सोच रखते हैं कि मैं
اپنی ذمہ داریوں سے بچتی ہوں اس لیے سلائی کرتی ہوں، تو ایسا ہی صحیح میرے پاس نہیں ہے کہیں بھی جانے کا، فالتو باتیں کرنے کا ٹائم۔ میں ویسے ہی پریشان ہوں اپنے ہسبینڈ کی طبیعت کو لے کر، اور الٹا گھر پر آ کر مجھے اتنا سنا کر چلی گئی۔ میرے ہسبینڈ نے بھی بولا، میری ساس نے بھی مجھ سے کہا کہ پریشان مت ہو، ہم تو ایسا نہیں کہتے، ہم تو ایسا نہیں سوچتے ہیں، پر دیکھنا ایسا ہوتا ہے نا کہ جب کوئی اس طرح کی بات کہتا ہے تو وہ مائنڈ میں چلتی رہتی ہے بات۔ تو میں کئی دن سے بہت زیادہ پریشان تھی اس بات کو لے کر، اور میں اپنی کس کی ذمہ داری سے بچ سکتی ہوں؟ جیسے کہ آپ میری ویڈیو میں دیکھتے ہوں گے کہ میری ویڈیو صرف میرے اندر کمرے کی رہتی ہے، تو میں تو اتنی کھلی آزادی کے ساتھ زندگی جیتی نہیں ہوں، تو جس گھر میں رہ کر مجھے کمرے سے باہر کچھ کرنے کی اجازت نہیں ہے، تو کیا وہاں پر میں بنا کام کرے رہ لوں گی؟ کوئی مجھے اس طرح سے رہنے دے گا؟ میری ساس ہیں، بزرگ ہیں، کیا ان کو مجھے ٹائم پہ روٹی دینی نہیں ہوتی؟ مجھے کھانا بنانا نہیں ہوتا؟ تو میں کس ذمہ داری سے ہٹ رہی ہوں؟ ارے یہ ذمہ داری تو ہے جو میں نے ایکسٹرا اپنے جان پر بڑھا لی ہے، کہ میں باہر کا سلائی بھی کام کروں کہ ہمارے گھر پریوار کی ہیلپ ہو جائے، تو یہ میں ذمہ داری تو اٹھاتی ہوں، پر پھر بھی اگر مجھے کوئی اس طرح کی باتیں کہے گا تو برا لگتا ہے نا۔ ساری میری بہنیں ایسی ہیں جو گھر پر رہ کر سلائی کرتی ہیں، بوٹیک چلاتی ہیں، اور بھی کام کرتی ہیں، اور اگر وہ میری ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو وہ بہت اچھے سے سمجھ رہی ہوں گی میری اس بات کو کہ مجھے کتنا ہی ٹائم ملتا ہوگا کسی بھی چیز کے لیے، تو کہیں آنے جانے کی تو بہت دور کی بات ہوتی ہے، اپنے ہی شوق میں پورے نہیں کر پاتی ہوں۔ کوئی بھی مہیلا جو گھر پر رہ کر کام کرتی ہے وہ کھلی زندگی نہیں جی سکتی ہے۔ کچھ میری بہنیں ایسی بھی ہوں گی جو صرف شوق میں کام کرتی ہیں، کہ ہمیں شوق ہے کہ ہم سلائی کا کام کریں یا ہم پارلر کا کام کریں، اور کچھ میری بہنیں ایسی بھی ہوں گی جو مجبوری میں کام کرتی ہیں، اور میری بھی مجبوری ہے۔ کبھی میری بھی لائف ایسی ہوا کرتی تھی کہ مجھے ضرورت ہی نہیں لگتی تھی کہ مجھے کچھ کام کرنا چاہیے، سب کچھ بہت اچھے سے چل رہا تھا، پر جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے میرے ہسبینڈ کا کام بالکل بھی نہیں ہے، اور اب سچویشن یہاں آ گئی ہے کہ ہمارا گھر بھی کرایہ کا ہے، اور جو میرے ہسبینڈ منی میٹرو چلاتے ہیں وہ بھی کرایے کی چلاتے ہیں، تو دیکھیے مجھے کسی سے کچھ نہیں چاہیے۔ کچھ رشتے دار ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو دوسروں کی لائف میں انٹرفیئر کرنا ہوتا ہی ہوتا ہے۔ انہیں اپنے گھر پریوار سے زیادہ دوسرے کے پریواروں کی زیادہ فکر رہتی ہے کہ کس کے پریوار میں کیا چل رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، ان کو کچھ نہ کچھ بات ایسی کہنی ہی ہوتی ہے کہ سامنے والا پریشان ہو جائے۔ ایک وقت ہوا کرتا تھا سچ میں میرا بہت سجنے سنورنے کو من کرتا تھا، اور گھومنے پھرنے کو بھی من کرتا تھا، اور میں جاتی بھی تھی، پر حالات ایسے ہو جاتے ہیں کبھی کبھی کہ چاہ کر بھی کسی بھی چیز کو من نہیں کرتا۔ اگر ہم کوشش بھی کریں کہ ہم ایسا کر لیں تو اندر سے مائنڈ ہمارا تیار ہی نہیں رہتا کسی چیز کے لیے۔ تو کیا کوئی بھی عورت یا مرد کون نہیں چاہے گا کہ ہم اپنے عیش و آرام سے زندگی کو جئیں، پر اگر کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو اس کو ہم ہی تو جھیلتے ہیں، کوئی اور تھوڑی جھیلتا ہے اس کا، کوئی اور تو صرف ہمیں پریشان کرنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ اور اگر بات پریشانی کی آ جائے تو سچ میں ہم تو کچھ بھی پریشان نہیں، اگر ہم اپنے گھر سے باہر اور اپنے آپ سے ہٹ کے کسی اور کو دیکھیں نا تو ہم سے بھی زیادہ پریشان ہے۔ بہت ہر طرح کی دنیا ہے، کوئی کسی طرح سے پریشان ہے، کوئی کسی طرح سے پریشان ہے، اور دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ اللہ سے نا امید ہو جانا چاہیے۔ جب اچھے دن نہیں رہے تو برے دن بھی نہیں رہیں گے، انشاءاللہ ایک دن سب صحیح ہو جائے گا، پر اگر ہم آج پریشانی میں ہیں تو ہمیں اس طرح کی بات کہہ کر اور پریشان تو نہ کیا کریں۔ دیکھیے گھر کے کام تو میں نے پہلے ہی نمٹا لیے تھے، پھر اس کے بعد میں نے سوٹ کی کٹنگ بھی کر لی، اور اب میں بیٹھ گئی ہوں گیہوں صاف کرنے کے لیے۔ میں اپنے من کو بہت سمجھاتی ہوں، میں سوچتی ہوں کہ کوئی کچھ بھی کہہ رہا ہے، جو ہم جس گھر میں ہم رہتے ہیں اس گھر میں ہماری قدر ہونی چاہیے۔ میرے ہسبینڈ مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں، میری بہت کیئر بھی کرتے ہیں، مجھے سمجھتے بھی ہیں، تو میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ مجھے کسی اور کی باتوں سے فرق نہیں پڑنا چاہیے، پر ایسا ہوتا ہے نا کہ چاہے ہم کتنی بھی کوشش کر لیں مائنڈ سے کوئی بات نکالنے کی، وہ مائنڈ میں گھومتی ہی رہتی ہے۔ تو دیکھیے ناج صاف کرنے کے بعد میں نے سوٹ کی سلائی کر دی تھی، اس کی ویڈیو میں نہیں بنا پائی ہوں، لائٹ بار بار پریشان کر رہی تھی، تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میری مشین کی موٹر خراب ہو گئی ہے، تو پیروں سے ہی مشین پہ میں نے سوٹ کو سی دیا تھا، اس کو لائٹ بار بار پریشان کر رہی تھی تو میں ویڈیو نہیں بنا پائی ہوں۔ تو کمپلیٹ سلنے کے بعد سوٹ کا لک کچھ اس طریقے سے نظر آ رہا ہے اس کا۔ قمیض کے دامن اور آستین پر میں نے لیس کو لگایا ہے، اور اسی لیس سے میں اس کے ٹراؤزر پر ڈیزائن بھی بناؤں گی، اس کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گی۔ جو اس سوٹ کے ساتھ کا ٹراؤزر ہے اس کو میں نے ابھی سیا نہیں ہے، اس کو جب میں سیوں گی تو اس کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ڈائریکٹ ہم کسی کے بھی ساتھ شیئر نہیں کر سکتے ہیں، تو دیکھیے آپ بھی میرے پریوار کا حصہ ہے، تو میں نے آپ سے اپنے من کی یہ بات شیئر کر دی ہے، اور میں نے ڈائریکٹ کسی کا نام نہیں لیا ہے، پر ہاں یہ میں امید ضرور کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو وہ ضرور دیکھیں جنہوں نے مجھے اتنا ہرٹ کیا ہے۔ تو
تو گائز آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔